بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران إسلام، خواتین ملت، اس سے قبل میں نے آپ حضرات کے سامنے کن چیزوں سے تبرک حاصل کیا جا سکتا ہے، یا وہ کون سی چیزیں ہیں جو تبرک کا سبب بنتی ہیں، تفصیل کے ساتھ میں نے ان چیزوں کا آپ کے سامنے ذکر کیا تھا. دور حاضر میں آپ جانتے ہیں کہ تبرک کے نام پر بہت ساری غیر اسلامی حرکتیں ہوتی ہیں. تبرک حاصل کرنے کے لیے لوگ شریعت سے منع کردہ بہت ساری چیزوں کا استعمال کرتے ہیں. انہی چیزوں میں سے سب سے پہلی چیز ہے تعویذوں کا استعمال. بسا اوقات انسان مصیبت میں، تکلیف میں، یا تجارت میں نقصان کے وقت تعویذوں کا استعمال کرتا ہے، اور اس کے ذریعے یہ سمجھتا ہے کہ مصیبتیں اور پریشانیاں دور ہو جائیں گے. اور یہ تعویذیں مختلف قسم کی ہوتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ تعویذیں گلے میں لٹکائی جاتی ہیں، کچھ بازوں میں باندھی جاتی ہیں، اور کچھ تعویذوں کو مکان اور دکانوں پر لٹکایا جاتا ہے. یہ تعویذوں کے مختلف اقسام ہیں، اور اس میں بھی کچھ تعویذیں قرآن مجید کی آیتوں پر مشتمل ہوتی ہیں، اور کچھ تعویذیں ایسی ہوتی ہیں جن کا معنی اور مفہوم کوئی سمجھ نہیں پاتا، جان نہیں پاتا کہ لکھا کیا گیا ہے، کیا تحریر کیا گیا ہے. اور کچھ تعویذوں میں نمرات کا استعمال کیا جاتا ہے. تعویذیں چاہے جس قسم کی ہوں، قرآن مجید کی آیات پر مشتمل ہوں، یا تعویذوں میں نمرات تحریر کیے جائیں، یا تعویذوں میں ایسی عبارتیں جس کا معنی اور مفہوم سمجھ میں نہ آتا ہو، ساری تعویذیں شریعت اسلامیہ نے حرام قرار دیا ہے، ساری تعویذیں. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ من علق تمیمة فقد اشرک، جس نے تعویذ لٹکائی اس نے شرک کیا. اب حدیث کے الفاظ پر غور کریں، من علق تمیمتن، تمیمتن یہ لفظ عام ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی تعویذ کو اس جملے سے استثناء اور الگ نہیں کیا ہے، اس میں ساری تعویذیں داخل ہیں، چاہے قرآن مجید کی صورتیں ہوں، چاہے نمرات کا استعمال کیا جائے، یا کسی ایسی عبارت کو لکھا جائے جس کا معنی اور مفہوم سمجھ میں نہ آتا ہو، ساری تعویذات داخل ہیں. من علق تمیمتن، جس نے بھی تعویذ لٹکائی اس نے شرک کیا. تو تعویذ لٹکانا شرک ہے. تعویذ لٹکانا شرک کیوں ہے؟ اس لیے کہ آدمی کا عقیدہ تعویذ پر ہوتا ہے کہ تعویذ مجھے شفا اور پریشانی، مصیبت دور کر دے گا، تعویذ کی وجہ سے پریشانیاں دور ہوں گی، بجائے رب کی ذات پر اعتقاد اور توکل رکھنے کے. اس کا بھروسہ کس پر ہوتا ہے؟ تعویذ پر ہوتا ہے. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے تعویذ لٹکانے کو شرک قرار دیا ہے. اور نبی علیہ السلام نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ تعویذ باندھا ہوا ہے، تعویذ لٹکایا ہوا ہے،
تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے سوال کیا، پوچھا کہ یہ تعویذ تم نے کیوں باندھی ہے، کیوں لٹکایا ہے؟ تو اس شخص نے جواب دیا، کہا من الواہینا، کہ میں بہت کمزور ہو گیا ہوں، بیمار زیادہ ہوتا ہوں، تو میں بیماری اور کمزوری کو دور کرنے کے لیے میں نے یہ تعویذ لٹکائی ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کہا انزعھا، اس کو نکال دو، اس کو الگ کر دو، اس کو ہٹا دو۔ کیوں؟ فَإِنَّهُ لَا يَزِيدُكَ إِلَّا وَهْنَا، اس لیے کہ اگر تمہارے بازو یا گلے میں تعویذ بندھا رہے گا تو کمزوری میں اور زیادہ اضافہ ہوگا، کمزوری میں کمی نہیں آئے گی، کمزوری میں زیادہ اضافہ ہوگا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا گویا اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ اللہ کی ذات پر سے تمہارا بھروسہ کمزور ہو جائے گا، تمہارا بھروسہ اڑ جائے گا۔ بیماری دور کرنے والا اللہ ہے، تعویذ بیماری دور نہیں کر سکتے، تعویذ سے شفا انسان کو نہیں مل سکتی۔ اسی لیے تعویذ کو لٹکانے سے نبی علیہ السلام نے منع کر دیا۔ ایک اور روایت کے الفاظ ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک اور آدمی کے ہاتھ میں تعویذ دیکھا، تو نبی علیہ السلام نے اس سے کہا کہ کیوں لٹکایا ہے؟ تو اس نے بھی اسی قسم کا جواب دیا، تو نبی علیہ السلام نے اس سے فرمایا، کہا کہ اس تعویذ کو نکال دو۔ اس کے بعد آپ نے کہا کہ اگر تمہارا انتقال اسی حالت میں ہو گیا، تعویذ لٹکانے کی حالت میں تم دنیا سے رخصت ہو گئے، تو تم کبھی کامیابی حاصل نہیں کرو گے، کامیاب نہیں ہوگے۔ مطلب یہ کہ کامیاب ہونے والا آخرت میں وہ شخص ہے جو جنت میں جائے گا۔ تو تعویذ لٹکا کر دنیا سے رخصت ہونے والا انسان جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اور میرے محترم مسلمان دوستو، یہ جو نمرات کا سسٹم ہے، جو نمرات تحریر کیے جاتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ مسلمانوں نے ان نمرات کا ایجاد نہیں کیا ہے، بلکہ یہ طریقہ نمرات کا جو سسٹم ہے یہ یہودیوں سے آیا ہے، یہودیوں سے رائج ہوا ہے، نمرات کا سسٹم یہودیوں سے لیا گیا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ بعض مسلمان نمرات کا استعمال کرتے ہیں، اللہ اور محمد کی جگہ نمرات کا استعمال کرتے ہیں۔ ذرا سوچو، اگر کوئی انسان بجائے نماز کی حالت میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بجائے نمرات اگر پڑھ لے، تو کیا اس کی نماز ہو جائے گی؟ کیا اس کی تلاوت صحیح تصور کی جائے گی؟ جب اس کی نماز نمرات کے ذریعے درست نہیں ہو سکتی ہے، تو کوئی آدمی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ ان کا اگر استعمال کرے، تو اس کا استعمال کرنا بسم اللہ کا بدل کیسے ہو سکتا ہے؟ کیسے یہ تصور کیا جا سکتا ہے؟ اور نبی علیہ السلام کی یہ بھی حدیث ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو آدمی کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے وہ انہی میں سے ہو جائے گا۔ تو ہم نے یہودی اور عیسائیوں کی مشابہت اختیار کی ان نمرات میں، اس لیے کہ ان کو صورتیں یاد کرنا مشکل تھا، اللہ کا کلام یاد کرنا مشکل تھا، تو اپنی آسانی کے لیے انہوں نے نمرات ایجاد کر لیے، نمرات بنا لیے اور اللہ کے کلام کی جگہ نمرات کا استعمال کرنے لگے۔ آج ہم نے ان کی اتباع میں، ان کی تقلید میں یہی سلسلہ شروع کیا ہے جو سراسر یہودی اور عیسائیوں کے اتباع ہے۔ تو گویا کہ نبی علیہ السلام کے منع کرنے کے باوجود آج مسلمان ان کی اتباع اور ان کی تقلید پیروی کر رہے ہیں۔ مسلمانوں کو اس سے بچنا چاہیے۔ اور ایک اور بات میں بتاتا ہوں، بہت ساری تعویذات جو لکھی جاتی ہیں، تحریر کی جاتی ہیں، آپ بسا اوقات ایسے کلمات اس میں پائیں گے جس کا معنی اور مفہوم سمجھ میں آنے والا نہیں ہے۔ یہ کیا ہوتا ہے؟ دراصل یا تو جنوں کے نام ہوتے ہیں، جنوں شیطانوں کے نام ہوتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ جن اور شیطان ہمارے خادم ہیں، ان کا نام ہم نے تحریر کر لیا، لکھ لیا، تو ایسی صورت میں وہ ہماری مدد کریں گے۔ تو یہ جو تعویذات لکھی جاتی ہیں، اسی تین قسم کی ہو سکتی ہیں، یا تو نمرات کا استعمال ہوتا ہے، یا تو غیر مفہوم عبارتیں، اور غیر مفہوم عبارتوں میں زیادہ تر جن اور شیاطین کے نام استعمال کیے جاتے ہیں، اور تیسری چیز قرآن مجید کی آیات ہیں۔ تو تینوں صورتیں ناجائز اور حرام ہیں۔ جنات کا اگر استعمال کیا جاتا ہے، یہ تو غیر اللہ کو پکارنا ہے، غیر اللہ سے
مدد لینا ہے جو سری شرک ہے. اور اگر قرآن مجید کی آیتیں ہیں انسان تحریر کرتا ہے تو قرآن مجید کو اللہ نے نازل کیا اس کی تلاوت کرنے کے لیے. شفا ہے اس کی تلاوت میں, اس کو لکھ کر تعویذ بنا کر لٹکانے سے شفا نہیں ملے گی. اللہ تعالیٰ نے شفا بنایا کیسے؟ تلاوت کرنے سے, پڑھنے سے. انسان اگر کوئی تکلیف محسوس کرتا ہے, کوئی پریشانی محسوس کرتا ہے تو اس کو چاہیے کہ قرآن کی آیتیں پڑھ لے اور اپنے آپ پر دم کر لے. یہ طریقہ اسلامی طریقہ ہے جو اللہ کے نبی علیہ السلام کیا کرتے تھے, ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کیا کرتی تھی. یہ نہیں کسی صحابی سے آپ تعویذ لٹکانا نہیں پائیں گے کہ اس نے تعویذ بنایا ہو اور لٹکایا ہو. بعض صحابہ سے ذکر کیا جاتا ہے لیکن سندن ان صحابہ سے صحیح روایت سے تعویذ لٹکانے کا کوئی ثبوت نہیں ملتا. ایک اور بات, ایک اور محذور جو پایا جاتا ہے اس میں, بسا اوقات اگر آپ نے قرآن مجید کی سورتوں کی تعویذ بنا کر لٹکا لی تو انسان بیت الخلاء میں قضاء حاجت کرنے کے لیے داخل ہوتا ہے. نبی علیہ السلام وہ انگوٹھی جس میں محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا, چونکہ اس میں اللہ جل جلالہ کا نام تھا تو اللہ کے نبی علیہ السلام بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے اس انگوٹھی کو نکال دیا کرتے تھے. نکال کر چونکہ اللہ کا نام ہے اور اللہ کے نام کے ساتھ گندی جگہوں پر انسان داخل نہیں ہو سکتا ہے, گندی جگہوں میں انسان کو اجازت نہیں کہ اللہ کے نام کے ساتھ داخل, تو اللہ کے نبی علیہ السلام اتنا اہتمام کیا کرتے تھے جو انسان جو مسلمان قرآن مجید کی تعویذ بن لٹکاتا ہے تو بیت الخلاء میں اسی تعویذ کے ساتھ وہ داخل ہوتا ہے. تو گویا کہ وہ سنت کے مخالفت کر رہا ہے, قرآن مجید اللہ کے کلام کی بے حرمتی کر رہا ہے. بہت سارے مفاسد ہیں, اس لیے انسانوں کو چاہیے کہ اس ذریعے کو تبرک کے لیے استعمال نہ کریں. برکت کیسے آئے گی تجارت میں؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان کر دیا, بہت سارے مسلمان تجارت میں برکت کے لیے لوہے قرآنی کے نام سے کچھ چیزیں جیسے الف لام میم ہے, ہا میم ہے, یاسین ہے, توسین ہے, یہ لوہے قرآنی کے نام سے بنایا جاتا ہے. اور بسا اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ گاڑیوں میں بھی لٹکایا جاتا ہے حادثات سے بچنے کے لیے, دکان اور مکان کے خیر و برکت کے لیے لٹکایا جاتا ہے لوح قرآنی کے نام سے. تو یہ ساری چیزیں جو لٹکائی جاتی ہیں نبی علیہ السلام سے ثابت نہیں ہیں. تجارت میں برکت کیسے آئے گی؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا دو چیزیں ہیں, دو چیزیں آدمی اپنا لے, اختیار کر لے تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کی تجارت میں برکت دے گا. سب سے پہلی چیز, آدمی تجارت کرتا ہے تو فجر کے بعد فوراً اپنی تجارت کا آغاز کرے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے دعا کیا کس آدمی کے لیے؟ اللہم بارک لامتی فی بکوریہا, کہ اللہ میری امت میں جو جلد یعنی فجر کے فوراً بعد جو اپنے کام کا آغاز کرتا ہے اے اللہ تو اس کے کام میں برکت عطا فرما. نبی علیہ السلام نے دعا کیا. تو اگر کوئی انسان فجر بعد اپنے کام کا آغاز کرتا ہے اللہ اس میں برکت عطا کرے گا. صحابی جنہوں نے اس حدیث کو روایت کیا وہ فرماتے ہیں کہ ان کی تجارت تھی اور وہ فجر کے فوراً بعد اپنی تجارت کا آغاز کرتے, اللہ نے ان کی تجارت میں خوب برکت دی تھی. یہ پہلی چیز. دوسری چیز تجارت میں برکت لانے کے لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا فَإِن صَدَقَ, بیچنے والا اور خریدنے والا, بیچنے والا بھی اور خریدنے والا بھی سچائی سے کام لے. سامان میں کوئی عیب ہے بتا دے کہ بھائی سامان میں یہ خرابی ہے, خریدنے والا بیچنے والا دونوں سچائی سے کام لیتے ہیں اور جو عیب جو کمی پائی جاتی ہے اس کو چھپاتے نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کی تجارت میں برکت عطا کرے گا. اور اگر دھوکا دیتا ہے, چھپاتا ہے عیب کو, دھوکا دے کر اپنے سامان کو بیچتا ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کے خرید اور فروخت میں سے برکت کو ختم کر دیتا ہے. بسا اوقات پیسہ زیادہ نظر آئے گا لیکن برکت نہیں پائے گا, برکت حاصل نہیں ہوگی. اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ جو تعویذات لٹکائے جاتے ہیں مکان میں یا دکان میں برکت کے نام سے ان سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں.
عبداللہ بن مسعود نے دیکھا اپنے بیوی کے ہاتھ میں تعویذ کو تو انہوں نے نکال دیا، کہا کہ آل عبداللہ اس سے بڑی ہیں، یہ شرک ہے، اور کبھی مسلمان اپنے آپ کو شرک میں مبتلا نہیں کر سکتا۔ اور اسی طریقے سے ممنوع جو تبرک پایا جاتا ہے اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ مسلمان قبروں کی زیارت کرتے ہیں اور قبروں کی زیارت کرتے ہوئے وہاں سے فیض وغیرہ حاصل کرتے ہیں، اور ممنوع تبرک میں جو چیزیں پائی جاتی ہیں اسی میں سے یہ بھی ہے کہ بسا اوقات کسی درخت کو بابرکت سمجھ لینا جس میں اللہ تعالیٰ نے برکت نہیں رکھی، درخت کو بابرکت سمجھ کر وہاں دھاگے باندھنا، وہاں نظر و نیاز کرنا، اس درخت کا طواف کرنا، یہ ساری چیزیں ممنوع تبرک میں داخل ہوتی ہیں۔ انشاءاللہ ان کے تعلق سے کچھ تفصیل میں کل آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو شرک یا شرک کے جو وسائل ہیں ان سے بچے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ توحید کو اختیار کرنے اور اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، جنت میں جگہ دے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔